अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे कि माइक्रोसॉफ्ट वर्ड के अंदर जो टेबल है उसको हम किस तरह से डिज़ाइन कर सकते हैं या इंसर्ट कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपके पास एक फ़ाइल ओपन होनी चाहिए। उसके बाद आपके पास टॉप पे जो मेन्यू टैब है उसमें इंसर्ट के टैब पे आपने क्लिक करना है और टेबल के ऑप्शन पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है वो इस तरह से कुछ ऑप्शंस शो हो जाएंगे। यहाँ पे आपको कुछ सेल्स जो हैं वो नज़र आ रहे हैं। इसमें अगर आप हॉरिजेंटल डायरेक्शन के अंदर मूव करेंगे तो आपके पास जो नंबर ऑफ़ कॉलम्स हैं वो इंक्रीज़ होते जाएंगे। इसमें जो मैक्सिमम नंबर ऑफ़ कॉलम्स हैं वो 10 हैं। यहाँ से अगर आप ऐड करते हैं तो आप मैक्सिमम 10 कॉलम्स जो है वो एक रो के अंदर ऐड कर सकते हैं। इसी तरह से अगर आप वर्टिकल डायरेक्शन के अंदर मूव करते हैं तो आपके पास रोज़ ऐड होती जाएंगी और जो मैक्सिमम रोज़ आप ऐड कर सकते हैं वो 8 हैं। अगर आपकी जो रिक्वायरमेंट है वो इससे ज़्यादा है तो उसके लिए आपके पास नीचे जो है वो ऑप्शन दिए गए हैं। उन ऑप्शंस में से आप किसी एक ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे इंसर्ट टेबल के ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो हमें डायरेक्टली जो है वो सिलेक्शन दे दी जाती है कि हम अपनी मर्ज़ी से डिफरेंट नंबर ऑफ़ कॉलम्स या डिफरेंट नंबर ऑफ़ रोज़ जो हैं उनको हम ऐड कर सकते हैं। उसके बाद नीचे आपको जो कॉलम या सेल है उसकी विड्थ के बारे में ऑप्शंस दिया गया है कि यहाँ से आप कोई फ़िक्स विड्थ कॉलम जो है वो सिलेक्ट करना चाहें तो वो कर सकते हैं या आप इसको बाय डिफ़ॉल्ट ऑटो पे ही रहने दें। इससे क्या होगा कि जो टेक्स्ट होगा उसके अकॉर्डिंगली कॉलम या सेल की जो विड्थ है वो ऑटोमेटिकली डिक्रीज़ या इंक्रीज़ होगी। इस तरह से आपके सामने एक टेबल जो है वो शो होगा। जैसे ही टेबल शो होता है आपको टॉप पे जो है वो टेबल के डिज़ाइन के या टेबल के जो टूल्स हैं वो शो हो जाते हैं। ये बेसिकली आपके पास डिज़ाइन और लेआउट हैं। आज हम डिस्कस करते हैं डिज़ाइन को। तो डिज़ाइन के अंदर आपको पहले से बाय डिफ़ॉल्ट कुछ डिज़ाइन जो हैं वो प्रोवाइड किए गए हैं। आप चाहें तो आप इनमें से ही किसी एक डिज़ाइन को सिलेक्ट कर सकते हैं। आपके पास नीचे मज़ीद लिस्ट है, अगर आप उस पर क्लिक करें तो आपको सारे डिज़ाइंस जो हैं वो एक साथ शो हो जाएंगे। जो डिफरेंट डिज़ाइंस हैं आप डायरेक्टली इनमें से किसी एक को जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। ये डिज़ाइंस जो हैं इनको बेसिकली 3 कैटेगरीज़ के अंदर डिवाइड किया गया है। पहली कैटेगरी जो है वो आपके पास प्लेन टेबल है जिसके अंदर कोई स्पेसिफ़िक फॉर्मेटिंग कॉलम या रोज़ के हिसाब से नहीं है। उसके बाद जो नेक्स्ट है उसमें ग्रिड टेबल्स हैं। ग्रिड टेबल्स के अंदर बेसिकली आपके पास जो फर्स्ट रो है या फर्स्ट कॉलम है उसके अंदर जो फॉर्मेटिंग है वो स्पेसिफ़िक है। इसी तरह से आपके पास लिस्ट की शक्ल में आपको टेबल दिए गए हैं। यहाँ पे भी आपके पास देख सकते हैं कि जो फर्स्ट रो है उसको स्पेसिफ़िकली हाईलाइट किया गया है या एक लिस्ट की फॉर्म के अंदर आपको जो डिज़ाइंस हैं वो दिए गए हैं। उसके नीचे आप अपना डिज़ाइन जो है वो अगर क्रिएट करना चाहते हैं या किसी एग्जिस्टिंग स्टाइल को चेंज करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे एक न्यू स्टाइल जो है उसको क्रिएट करता हूँ और मैं अपनी तरफ से उसका जो नाम है वो कोई भी सिलेक्ट कर सकता हूँ। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे मैंने रिज़ल्ट टेबल या ग्रिड के नाम से इसका जो है वो डिज़ाइन कर रहा हूँ। अगर आप एग्जिस्टिंग स्टाइल को मॉडिफाई करना चाहें तो यहाँ पे आपको वो सारे के सारे एग्जिस्टिंग स्टाइल दिए गए हैं। आप जिसको चेंज करना चाहते हैं या मॉडिफाई करना चाहते हैं आप सिंपली उसको सिलेक्ट करेंगे और उसके नीचे आप उसकी कोई भी ऑप्शंस जो हैं वो चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल यहाँ पे मैंने एक स्टाइल को सिलेक्ट किया है तो उसके जितने भी ऑप्शंस हैं वो नीचे आपको शो हो रहे हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं यहाँ पे किसी एग्जिस्टिंग स्टाइल को चेंज नहीं करना चाहता इसलिए मैं टेबल नॉर्मल का ऑप्शन जो है मैं उसको सिलेक्ट करता हूँ। उसके बाद नीचे मेरे पास जो है वो ऑप्शंस हैं कि मैं जो स्टाइल सिलेक्ट करूँगा वो किसी एक स्पेसिफ़िक रो किसी एक स्पेसिफ़िक कॉलम पे ऐड होना चाहिए या तमाम रोज़ और तमाम कॉलम पे जो है वो अप्लाई होना चाहिए। मैं चाहता हूँ कि जो स्टाइल मैं बनाऊँ वो कंप्लीट टेबल पे अप्लाई हो, किसी एक स्पेसिफ़िक रो या किसी एक स्पेसिफ़िक कॉलम पे अप्लाई ना हो, इसलिए मैं होल टेबल का ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद मेरे पास फ़ॉन्ट है कि मैं कौन सा फ़ॉन्ट
جو ہے وہ سلیکٹ کرنا چاہتا ہوں کہ جس فونٹ میں وہ ٹیکسٹ جو ہے ٹیبل کے اندر اپیئر ہو، یہاں سے میں نے آپ دیکھ سکتے ہیں جیسے ہی فونٹ چینج کیا ہے تو ٹیبل کے اندر آپ کو وہ ڈائریکٹلی شو ہو رہا ہے۔ اسی کے ساتھ میں فونٹ کا جو سائز ہے وہ چینج کر سکتا ہوں یا اس فونٹ کا جو سٹائل ہے وہ بھی چینج کر سکتا ہوں۔ نیچے آپ کو ایک چھوٹی سی ونڈو کے اندر اس کا جو ڈسپلے ہے وہ شو ہو رہا ہے، لائیو پریویو جس کو ہم کہتے ہیں، کہ آپ جو چینجز کریں گے وہ کس طرح سے شو ہوں گی۔ اسی طرح سے میں جو میرے پاس ٹیکسٹ ہے میں اس کا کلر بھی چینج کر سکتا ہوں یا اس کا جو کریکٹر سیٹ ہے میں اس کو بھی چینج کر سکتا ہوں۔ اس کے ساتھ میرے پاس کچھ بارڈر کے آپشنس ہیں، یہاں پہ میرے پاس بہت زیادہ آپشنس جو ہیں وہ اویلیبل ہیں۔ یہاں سے میں کسی ایک آپشن کو بھی سلیکٹ کر سکتا ہوں کہ مجھے ٹیبل کا جو بارڈر ہے وہ اس سٹائل میں چاہیے۔ اس کے ساتھ میرے پاس اس بارڈر کی جو وڈتھ ہے وہ دی گئی ہے کہ یہاں سے میں اس کی وڈتھ جو ہے اس کو چینج کر سکتا ہوں۔ اس کے ساتھ میرے پاس بیسیکلی جو ہے وہ بارڈر کا کلر دیا گیا ہے کہ اگر مجھے یہ کلر نہیں اچھا لگ رہا یا میں اس کو چینج کرنا چاہتا ہوں تو میں اپنی مرضی سے بارڈر کا کوئی بھی کلر جو ہے وہ دیے گئے کلرز میں سے سلیکٹ کر سکتا ہوں۔ جیسے ہی میں نے ریڈ کلر سلیکٹ کیا تو بارڈر کا کلر جو ہے وہ بیسیکلی ریڈ میں کنورٹ ہو گیا۔ اس کے ساتھ میرے پاس کچھ آپشنس ہیں کہ میرے پاس جو بارڈر شو ہو رہا ہے کیا میں اس کو صرف لیفٹ سائڈ پہ شو کرنا چاہتا ہوں، رائٹ سائڈ پہ، یا آل سائڈس پہ شو کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے بعد میرے پاس فل کلر ہے کہ میرے پاس یہ جو ٹیبل بنا ہے اس کے سیلز کے اندر میں اگر کوئی اسپیسیفک کلر فل کرنا چاہتا ہوں تو میں وہ کلر فل کر سکتا ہوں۔ ویسے زیادہ کلرز اگر ہم ٹیسٹ کریں گے تو اتنے خاص ریزلٹس نہیں دیتے، سو لائٹ کلر یا بہت ہی کم ڈینسٹی والے کلرز یوز کرنا بہتر ہوگا یا کوئی بھی کلر نہ یوز کریں۔ اس کے ساتھ میرے پاس ٹیکسٹ کی الائنمنٹ کے آپشنس ہیں کہ میں ٹیکسٹ کو سیل کے اندر کہاں پہ شو کرنا چاہتا ہوں۔ فار ایگزامپل میرے پاس یہاں پہ سینٹر ہے کہ میں اس کو سینٹر میں شو کرنا چاہتا ہوں۔ میرے پاس لیفٹ الائن ہے کہ لیفٹ باٹم پہ الائن کرنا چاہتا ہوں یا ٹاپ سینٹر پہ الائن کرنا چاہتا ہوں۔ اب یہاں پہ میں نے جو بھی سٹائل اپلائی کیے ہیں وہ نیچے میرے پاس یہاں پہ مجھے باقاعدہ شو ہو رہے ہیں کہ میں نے کون سا فونٹ سلیکٹ کیا ہے، اس کا کیا سائز رکھا ہے، اس کے علاوہ کون کون سی چینجز جو ہیں وہ میں نے یہاں پہ کی ہیں۔ اب میں چاہوں تو میں اس کو پورے ڈاکیومنٹ پہ اپلائی کر سکتا ہوں اور چاہوں تو اس کو اپنے پاس ایز اے ٹیمپلیٹ سیو کر سکتا ہوں تاکہ میں نیکسٹ بھی کسی ڈاکیومنٹ کے اندر اس کو اپلائی کر سکوں۔ جیسے میں نے اس کو اپلائی کیا ہے تو میرے پاس جو ٹیبل میں نے پہلے سے بنایا تھا یہ سٹائل اس کے اوپر اپلائی ہو چکا ہے اور اب ٹیبل جو ہے وہ چینج ہو گیا ہے۔ اس کے ساتھ میرے پاس ٹاپ لیفٹ کارنر پہ کچھ آپشنس ہیں جو بیسیکلی اسپیسیفک کالم یا اسپیسیفک رو کو ہائی لائٹ کرنے کے لیے ہیں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جیسے میں اس کو چیک یا ان چیک کرتا ہوں تو رائٹ سائڈ پہ آپ کو ایک چھوٹا سا جو ڈفرینس ہے وہ کلیئرلی نظر آتا ہے۔ فار ایگزامپل میں نے ہیڈر رو کو جب ان چیک کیا تو آپ کو ہیڈر رو جو ہے وہ نظر آنے لگ گئی، اور جیسے میں نے اس کو ان چیک کیا ہے تو وہاں سے ڈسپیئر ہو گئی۔ اسی طرح سے فرسٹ کالم کچھ سٹائلز ہیں جو میرے پاس کسی اسپیسیفک رو یا اسپیسیفک کالم پہ جو ہے وہ اپلائی ہوئے ہیں، اگر میں ان کو چیک یا ان چیک کرتا ہوں تو اس سے وہ جو ان کا سٹیٹس ہے وہ چینج ہو جائے گا۔ اسی طرح سے میرے پاس رو اور کالم کے جو بینڈس ہیں میں ان کو بھی چینج کر سکتا ہوں، مینس کہ کوئی اسپیسیفک رو یا کوئی اسپیسیفک کالم جو ہے وہ کسی اسپیسیفک کلر کے اندر جو ہے وہ اپلائی کیا گیا ہے اس کے اوپر۔ اس طرح سے میرے پاس ٹاپ رائٹ کارنر کے اندر بھی کچھ آپشنس ہیں جہاں سے میں کوئی ایک بارڈر جو ہے اس کو سلیکٹ کر کے اس کا جو کلر ہے وہ چینج کر سکتا ہوں۔ یہ بیسیکلی میں ایک ٹیبل کو پورے ٹیبل کو چینج کرنے کی بجائے کسی ایک سیل کا بارڈر اگر چینج کرنا چاہتا ہوں تو وہ میں یہاں سے اس کا سٹائل جو ہے وہ سلیکٹ کر کے یہاں سے اس کا بارڈر چینج کر سکتا ہوں۔ بیسیکلی میرے پاس ایک فلیکسیبل آپشن ہے کہ کسی ایک اسپیسیفک سیل کا یا کسی ایک اسپیسیفک رو کا میں بارڈر اگر کسی اسپیسیفک کلر کے اندر چینج کرنا چاہتا ہوں تو وہ میں یہاں سے چینج کر سکتا ہوں۔ یہاں سے میں اس کا کلر سلیکٹ کروں گا، کلر سلیکٹ کرنے کے بعد میرے پاس ایک پین یا ایک برش کی طرح کا آپشن آ جائے گا۔ اس کے بعد میں جس بارڈر کو چینج کرنا چاہتا ہوں مجھے بیسیکلی اس بارڈر پہ کلک کرنا ہے تو اس کا کلر جو ہے وہ اس طرح سے چینج ہو جائے گا۔ میں یہاں سے بارڈر کے جو ڈفرینٹ سٹائلز ہیں وہ بھی اپلائی کر سکتا ہوں۔
آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں سے میں اسپیسیفک بارڈر جو ہے اس کو سلیکٹ کر کے کسی ایک اسپیسیفک سیل کا اس کو اپنی ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگ جو ہے وہ چینج کر سکتا ہوں. تو اس طرح سے میں چاہوں تو ہر سیل کا جو بارڈر ہے وہ ڈیفرنٹ کلر کا بھی رکھا جا سکتا ہے. اسی طرح سے میرے پاس یہاں پہ کچھ شیڈز دیے گئے ہیں، میں یہاں سے بھی چاہوں تو کسی سیل کا جو فل کلر ہے وہ چینج کر سکتا ہوں. اس طرح سے میں ایک ٹیبل کو کمپلیٹلی اپنے ڈیزائن کے مطابق کسی بھی طرح سے کسی بھی رو کو، کسی بھی کالم کو، کسی بھی سیل کے بارڈر کو یا ان کے ٹیکسٹ کو جو ہے اپنی ریکوائرمنٹ کے اکارڈنگ چینج کر سکتا ہوں. ہوپ سو کہ آپ کو انڈرسٹینڈنگ ہوئی ہوگی. اگر کوئی کویسچن ہے تو آپ لوگ کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں.